اس آپریشن کا دار و مدار صرف تم پر ہے، کیونکہ یہ علاقہ تمہارا دیکھا ہوا ہے۔ خوشامد میرے بھائی، تمہیں فوراً جوانوں کے پاس پہنچنا ہوگا، وہ شدید گولہ باری کی زد میں ہیں۔ تمام جوانوں کے پاس یہ لاکٹ ہیں، ان میں سے اگر ایک بھی کم ہوا تو فائر سسٹم کام نہیں کرے گا۔ میدانی علاقہ سخت ہے، اسے عبور کر کے تم جوانوں سے ملاقات کی جگہ تک پہنچ جاؤ گے۔ انتظار کرنا یہاں تک کہ وہ تمہارے قریب آ جائیں، اور ہاں ہرا نشان نہیں بھولنا۔ وہ تمہارا زیادہ انتظار نہیں کر سکتے، ممکن ہے فائر سسٹم کی جگہ آشکار ہو جائے۔ تمہارے سسٹم کو لڑائی کے دوران نقصان پہنچا ہے، اور اب صرف وہ مینول ہی کام کر سکے گی۔ ہمارے پاس صرف یہی ایک راستہ ہے جو ہمیں وہ دیوار پار کروا سکتا ہے۔ ان چیزوں کی اپنی جان سے بھی زیادہ حفاظت کرنی ہے۔ شیشوں کے ان ٹائروں کو آپس میں جوڑنا ہوگا تاکہ لانچر سسٹم ایکٹیویٹ ہو سکے۔ لانچر سسٹم کا ایکٹیویٹ ہونا لازمی ہے، اسی صورت میں مجاہدین دیوار کو پار کر پائیں گے اور اندر داخل ہو کر Thank you.
ये रास्ता दुश्मन की फायर रेंज में है। अब तक हमारे कई जवान शहीद हो गए, लेकिन फायर लॉन्चर सिस्टम महफूज है। फायर सिस्टम इस वक्त एक जगह पर मौजूद है, लेकिन फायर लॉन्चर सिस्टम महफूज है। लेकिन कुल शीशा टूट गया है। अपनी पोजीशन पर रुके रहो।